أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. جی تو فرینڈ، امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے. تو فرینڈ آئیے آج کی نیو ویڈیو کا آغاز اللہ کے نام سے کرتے ہیں فرینڈ. تو اس میں میں آپ کو بتاؤں گا کہ ٹیلی نور پر سپر کارڈ، ٹیلی نور ایزی پیسہ ایپ پر سپر کارڈ بہت ہی ڈسکاؤنٹ پرائز میں مل رہا ہے. اس کے لیے آپ نے پلے اسٹور سے پہلے یہ ایپ کرنی ہے ایزی پیسہ. یہ ایزی پیسہ کو کرنے کے بعد آپ نے اس کو اوپن کرنا ہے. اوپن کرنے کے بعد آپ نے اس کے ٹائنال میں جانا ہے. ٹائنال میں جانے کے بعد یہ فرسٹ پہ آل آئے گا، سیکنڈ میں ڈسکاؤنٹ آفر آئے گا، تھرڈ پہ یہ ایپس والا آئے گا، یہ اب والا ایزی کارڈ. تو فرینڈ ویسے اگر آپ شاپ سے یہ پیکج لگوائیں گے تو آپ کا یہ لگے گا 170 روپے میں، لیکن ایزی پیسہ ایپ میں 135 روپے میں فرینڈ یہ دے رہے ہیں. فرینڈ یہ دیکھ لیں آپ. اس کے بعد دوسرا جو کارڈ ہے منتھلی، وہ آپ کو پیسے وہ آپ کو شاپ سے ملتا ہے 450 کا. تو فرینڈ جہاں سے آپ کو 425 روپے میں مل جائے گا. اس کے بعد جو 800 والا ہے ایزی کارڈ ہے، وہ آپ کو یہاں سے مل جائے گا 760 روپے میں. اس میں منتھلی اون نیٹ منٹ ہے 3000، آف نیٹ منٹ ہے 250، ایس ایم ایس ہیں 3000، ایم بی سوشل ایم بی 2000. اس کے بعد فرینڈ جو ایک منتھ والا ہے وہ آپ کو 570 روپے میں ملے گا. ویسے اگر آپ شاپ پہ جائیں تو وہ آپ سے 600 روپے لے گا. تو جہاں سے آپ کا یہاں لگ جائے گا اتنے میں. تو فرینڈ یہ دا فرینڈ ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اچھی لگے تو پلیز چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اینڈ ہماری تمام ویڈیو کو لائک شیئر ضرور کریں. تھینک فار واچنگ فرینڈ، اللہ حافظ.